بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ میڈیا میں غلط چل رہا ہے، سوشل میڈیا میں آج اس کا مشورہ ہوا تھا اور اس سال کووڈ 19 کی وجہ سے اس کو آگے بڑھا دیا گیا ہے، کسی قسم کا کوئی الجھنے پیدا نہ ہو، اس لیے اس کو آگے بڑھا دیا، آگے تاریخیں جب ہی طے ہوں گی جب پورا کنٹرول میں آ جائے